औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू एस्ट्रोलॉजी के साथ मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज मैं आप लोगों के लिए मंथली हॉरोस्कोप लेके आई हूँ और हम देखेंगे कि नवंबर के महीना आप लोगों का कैसा गुजरेगा और आपको कौन कौन सी चीज़ों का इस मंथ में सामना करना पड़ेगा। और जैसा कि मैं हमेशा आप लोगों को आने वाले वक्त के लिए कुछ आपको आगाही देती हूँ कि आप अपने आप को आने वाले हालात और वाक़यात के लिए तैयार कर लें और प्रॉपर प्लानिंग कर लें कि किस तरह से आपने अपनी चीज़ों को आगे लेके चलना है। तो आज इस वीडियो में हम एरीज़ के बारे में देखेंगे कि वो लोग जो बुर्ज हमल के ज़ेरे असर पैदा हुए, जिनके लगन हमल है, और उन लोगों को इस हफ्ते किन किन चीज़ों का सामना करना पड़ेगा। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को जनरल बताना चाहूँगी कि इस माह हमारे सियारगान किस पोजीशन में रवां दवां है और ओवरऑल वो क्या असरात छोड़ते हैं। उसके बाद हम लोग हर ज़ोडिक साइन के बारे में अलग अलग से इस पर डिटेल से बात करेंगे। तो जैसे ही नवंबर का आगाज़ होता है, हमारे जो ख़यालात हैं इख्तराजी ख़यालात हासिल होते हैं, यानी कि हम लोग तो जद्दोजहद शुरू कर देंगे उनके लिए। यकम तारीख को अतारद मुश्तरी ट्रेन यकीनी तौर पर इख्तराज की हौसला अफजाई करता है, लेकिन अगले ही दिन अतारद का प्लूटो तक चूक, रुकावट और मुखालफत का इंकशाफ करता है। यहाँ तक कि 4 नवंबर को बामकसद बुर्ज अक्रब में नया चांद यूरेनियस की मुखालफत करेगा। लिहाजा यहाँ पर आप लोगों को तलकीन की जाएगी कि आप नहायत ही सब्र व तहम्मुल और बुर्दबारी का मुजाहरा करें। 5 नवंबर को ज़ोहरा ख्वाहिशमंद बुर्ज जद्दी में मुंतकिल हो जाती है और इसके साथ साथ अतारद पुरअज़म बुर्ज अक्रब में मुंतकिल हो जाता है। लिहाजा इसी वक्त तरक्की पसंद मंसूबे शुरू हो सकते हैं। जब मरीख 10 नवंबर को ज़ाहल को मुरब्बा करती है तो मायूसियाँ और गुस्सा बढ़ता है, ख़ास तौर पर समाजी मसाइल और इंसानी नज़रियात के इर्द गिर्द। ये कशीदा माहौल 12वीं को खूबसूरती से मिसाली सूरज नेपच्यून ट्रेन से किसी हद तक पुरसकून हो जाता है। लिहाजा 15वीं को सूरज मुश्तरी मुरब्बा हमें दोबारा याद दिलाता है कि बहुत दूर, बहुत तेज़ी से हमें ख़ुद को नहीं धकेलना, हमें बहुत एहतियात और पुरसकून रहते हुए चीज़ों को देखना है। मरीख 17 तारीख को यूरेनियस की मुखालफत करता है, स्टेटस को लेकर एक और शो में नए ख्यालात के ख़िलाफ़ पीछे धकेल रहा है। 1-2 दिन बाद बुर्ज सोर में एक ताकतवर चांद ग्रहण जो अलामात का सबब से मुस्तहकम है, एक शेकअप का ऐलान करता है जिसके बहुत से नताइज सामने आ सकते हैं। ज़ोहरा इस दिन भी यूरेनियस को ट्रेन करती है, लिहाजा इस बात के इशारे मिल रहे हैं कि बिल आखिर तरक्की पसंद नज़रियात तरक्की करेंगे। नवंबर के आखिरी मराहिल लहजे और फितरत में बहुत ज़्यादा मिसाली हैं। सूरज और अतारद दोनों बिल तरतीब 21 और 24 तारीख को इंसाफ से चलने वाले बुर्ज कौस में मुंतकिल होते हैं। 29 नवंबर को मरीख और रूहानी नेपच्यून के दरमियान ताकतवर ट्रेन ऐसे अमल की हौसला अफजाई करती है जो दर्दमंद दिल पर मबनी और रूह परवर हो सकता है। ये तो मैंने आप लोगों को जनरल सियारों की पोजीशन के बारे में बताया। अब हम लोग बुर्ज हमल के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को रिसीव हो सके। तो अब हम लोग बात कर रहे हैं बुर्ज हमल की। तो बुर्ज हमल के हामिल लोगों के लिए नवंबर रोमांस के आगाज़ से ही आपके जहन में है। बुर्ज हमल 1 नवंबर को अतारद मुश्तरी ट्रेन के साथ मुश्तरका मिसालियत की हौसला अफजाई, दूसरों के साथ समाजी वाक़यात
اور آپ کے مشترکہ مقاصد پر بات چیت کرے گا۔ اپنی محبوبہ سے یہ توقع کرنے سے خبردار رہیں کہ وہ صرف اپنے کریئر کے منصوبوں کے ساتھ فٹ ہو جائیں گے، تاہم خاص طور پر جب عطارد 2 کو پلوٹو کو مربع کرتا ہے۔ 4 نومبر کو نیا چاند آپ کے جذبہ زون میں منتقل ہوتا ہے، لیکن یہ آپ کے منی زون میں یورینیس کی مخالفت کرتا ہے۔ یہ ضروری ہے کہ آپ کی شراکت داری کے اندر پیسے پر منصفانہ، کھلا اور شفاف چیزیں آپ کے سامنے ہوں۔ 5 نومبر کو زہرہ کے اپنے کیریئر زون میں منتقل ہونے اور عطارد کے اسی دن آپ کے جذبہ زون میں منتقل ہونے کے ساتھ آپ کو فوری طور پر ایک معاہدے پر پہنچنے کے قابل ہونا چاہیے۔ یہ آپ کو اس قابل بناتا ہے کہ آپ جو معاہدہ کریں اس پر پورا اتریں۔ تاہم وسط مہینے کے حسد کے مسائل سامنے آتے ہیں۔ جاگنے کی کال کے لیے 10ویں کو معاندانہ اور غیر مستحکم مریخ زحل مربع کو دیکھیں گے، اور 15ویں کو سورج مشتری چوک پر ایک انتباہ کے لیے آپ کی انا کو راستے میں نہیں آنے دیں گے۔ پرسکون رہنے کی کوشش کریں، اور کسی بھی چیز کا جب آپ فیصلہ کریں تو آپ اس چیز کو ضرور اپنے ذہن میں رکھیں کہ آپ نے اس کو بڑے ہی محتاط انداز میں اور بڑے ہی احتیاط کے ساتھ کور کرنا ہے۔ آپ نے کوئی بھی فیصلہ فوری طور پر نہیں لینا اور نہ ہی فوری طور پر اس پر چھلانگ لگانی ہے۔ 17 نومبر کو یورینیس کے خلاف مریخ کی مخالفت ایک بار پھر آپ کے تعلقات کے اندر پیسے کے مسائل کو اجاگر کرتی ہے، اور 19 تاریخ کو آپ کے منی زون میں چاند گرہن ایک ٹپنگ پوائنٹ ہو سکتا ہے۔ آپ کے لیے مالی طور پر اور اپنے کریئر کے اندر اچھی خبر تجویز کرتا ہے، اس ٹائم کو کیش کریں اور بہت ہی اچھے طریقے سے چیزوں کو مینیج کریں۔ نومبر ایک زیادہ مثالی اور رومانوی نوٹ پر ختم ہوتا ہے۔ سورج اور عطارد دونوں بالترتیب 21 اور 24 تاریخ کو آپ کے فلسفے کے زون میں منتقل ہو جاتے ہیں، اور 29 تاریخ کو خوبصورت مریخ نیپچون ٹرین آپ اور آپ کے سب سے قیمتی شخص کے درمیان گہری، قریبی، روحانی شفا کی حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ اب ان تمام چیزوں کو اگر آپ لے کے چلیں تو آپ کو یہ آئیڈیا ہو جائے گا کہ آپ نے کس طرح سے اپنے اس مہینے کو مینیج کرنا ہے۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس مہینے میں آپ لوگوں کو اپنے کام کاج، نوکری اور ملازمت وغیرہ کی جگہ پر بہت زیادہ ہلچل دکھائی دے گی، بہت ہی زیادہ تیز رفتاری ان میں پیدا ہوگی، اور رکے ہوئے کام جو ہیں وہ آپ کے بڑی ہی تیزی سے حرکت میں آئیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ بزنس انویسٹمنٹ وغیرہ کرنا چاہتے ہیں تو یقیناً اب وہ ممکن ہوگا۔ اب ہم بات کرتے ہیں آپ کی پارٹنرشپ کے لحاظ سے، تو وہاں پر بھی ہمیں بہت اچھی خبریں ملتی ہیں۔ یہاں پر آپ کے اپنے پارٹنرز کے ساتھ ریلیشن بڑے اچھے ہوتے دکھائی دے رہے ہیں، آپ کے مال و دولت، روپے پیسے میں اضافہ ہوتا دکھائی دے رہا ہے، بینک بیلنس بڑھ رہا ہے۔ اگر ہم پیار محبت کرنے والوں کے لیے دیکھیں تو اس لحاظ سے یہ مہینہ کچھ اچھا نہیں رہے گا۔ ناراضگی، ضد، لڑائی جھگڑا وغیرہ یہ سب چیزیں آپ کی زندگی میں ہو سکتی ہیں۔ شادی شدہ جو حضرات ہیں ان کی زندگی میں بھی لڑائی جھگڑا، ناراضگی کی خصوصیات جو ہے وہ صورتحال بن سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ ان کی اوورآل جو ذہنی کیفیت ہے وہ مشتعل رہے گی، اور دلی طور پر بھی کچھ بے سکون رہیں گے۔ ان کو اپنی صحت کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، ایسا نہ ہو کہ کوئی بھی چیز جو ہے وہ ان کے لیے مسائل پیدا کر دیں۔ تو یہ تو تھی برج حمل کے حامل لوگوں کے لیے ایک مختصر سی ویڈیو۔ میری کوشش یہی تھی کہ میں چھوٹی سی ویڈیو میں آپ لوگوں کو ڈیٹیل کے ساتھ تمام چیزوں کے بارے میں بتا سکوں، اور آپ کو آئیڈیا ہو سکے کہ آپ نے کس طرح سے ان چیزوں کو آگے لے کے چلنا ہے اور اپنی پلاننگ کو مکمل طور پر اپنے لیے فیوریبل بنانا ہے۔ میں امید کرتی ہوں کہ میری ویڈیو آپ لوگوں کے لیے
بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگی اور آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ آپ نے کس طرح سے چیزوں کو لے کے آگے جانا ہے۔ اس مختصر سی ویڈیو کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بے شک دعا تقدیر بدل سکتی ہے اور غیب کا علم اللہ کے پاس ہے۔ یہ ہم سائنسی بنیاد پر سی ارکان کی پوزیشن کے مطابق آگاہی دیتے ہیں، باقی کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے۔ اس مختصر سی ویڈیو کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔